बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुरूद शरीफ के मुताल्लिक़ कुछ वाक़यात जो उसके फ़वाइद से ताल्लुक़ रखते हैं वो हमने कल कुछ पढ़े थे, और दुरूद तुनज्जीना के फ़ायदे जो है हमने बताए थे। आगे लिखते हैं, बाज़ रसाइल में उबैदुल्लाह इब्न उमर क़वारीर से नक़ल किया है कि एक कातिब मेरा हमसाया था, मेरा पड़ोसी था, वो मर गया। तो मैंने उसे ख्वाब में देखा और पूछा कि खुदा ताला ने तेरे साथ क्या मामला किया। कहने लगा, अल्लाह पाक ने मुझे बख्श दिया, अल्लाह पाक ने मुझे बख्श दिया। मैंने पूछा कि क्या वजह हुई, तो कहने लगा कि मेरी आदत थी जब नामे पाके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किताब में लिखता, जब भी मैं मोहम्मद नाम आता तो किताब में ही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बढ़ाकर लिखता था, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बढ़ाकर लिखता था। खुदाए ताला ने मुझको ऐसा कुछ दिया कि न किसी आँख ने देखा, न किसी कान ने सुना, न किसी दिल पर उसका ख्याल गुजरा। अल्लाह ताला ने मुझे माफ़ फरमा दिया और मुझे इतना कुछ अता फरमाया, इतना कुछ अता फरमाया। इसलिए अल्लाह वालों से सुनी है ये बात, अदब का तकाज़ा है कि जब कहीं लिखना है मोहम्मद तो स्वाद करके छोड़ मत दो। बाज़ लोग क्या करते हैं, स्वाद लाम या करके छोड़ देते हैं। नहीं, हो सकता है वो लिखते वक्त पढ़ भी लेते होंगे, लेकिन बेहतर है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब नाम आए तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिख दिया करे आदमी। तो ये वाक़या है कि अल्लाह पाक ने इस आदत की वजह से कि वो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखे बगैर नहीं रहता था, अल्लाह ताला ने उसकी मग़फ़िरत फरमा दी। दलाइलुल खैरात की वजह तालीफ़ मशहूर है। दलाइलुल खैरात जो है ये दुरूद पाक की एक मशहूर मारूफ़ किताब है, जो बहुत ही बुज़ुर्गों में और सूफिया में इसका बड़ा एहतमाम है पढ़ने का। दलाइलुल खैरात की वजह तालीफ़ मशहूर है। मुअल्लिफ़ को यानी उस किताब के लिखने वाले को सफ़र में वज़ू के लिए पानी की ज़रूरत थी और डोल रस्सी के न होने से परेशान थे। एक लड़की ने यह हाल देख कर दरियाफ़्त किया तो कहा कि मुझे पानी चाहिए, तो और उसने कुएं के अंदर थूक दिया। उसने कुएं के अंदर, कुएं में पानी गहरा था, डोल नहीं थी, रस्सी नहीं थी, पानी की ज़रूरत थी, तो उस खातून ने, उस लड़की ने कुएं में थूक दिया। पानी किनारे तक उबल आया, पानी जो है वो किनारे तक उबल आया। अल्लाहु अकबर। मुअल्लिफ़ ने, साहिब किताब ने हैरान होकर उससे उसकी वजह पूछी। उसने कहा कि ये बरकत है दुरूद शरीफ की। क्या की बरकत है कि मैं कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ती हूँ, मेरा मुंह जो है वो दुरूद शरीफ से इतना ज़्यादा आशना है, इतना ज़्यादा आशना है कि मेरा थूक जो है वो ये तासीर रखता है, कि उसका ये असर है। उसके बाद उन साहब ने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक की अहमियत को जो महसूस किया तो उस पर एक किताब लिखी, उस पर उन्होंने किताब लिखी। ये बातें हम सुनते हैं कि भाई दुरूद शरीफ पढ़नी चाहिए, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए तो हमको सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहना चाहिए, है ना, लेकिन एहतमाम नहीं है इसका हमारे में। हम जानते तो हैं लेकिन अज़मत के साथ इसका एहतमाम नहीं पाया जाता है। जैसे मैं देखता हूँ नमाज़ पढ़ते हैं हम, तो नमाज में जब इमाम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन कहता है तो हमारे लोग आमीन नहीं कहते। हालांकि हदीस पाक में है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसकी आमीन फरिश्तों की आमीन के साथ मुआफ़िक़ आ गई, जिसकी आमीन फरिश्तों की आमीन के साथ मुआफ़िक़ आ गई तो अल्लाह ताला उसके सारे अगले पिछले गुनाहों को माफ़ फरमा देते हैं। तो इमाम ने वलद्दाल्लीन कहा, अब उसके बाद फरिश्ते भी आमीन कहेंगे, तो फरिश्तों की आमीन के साथ हमारी आमीन जो है अगर जमा हो जाए, एक वक्त आ जाए उसका, तो क्या फ़जीलत मिलेगी? फ़जीलत ये मिलेगी कि सारे अगले पिछले गुनाह आप माफ़ हो जाएंगे। मन वाफ़क़ तअमीनुहु तअमीन अल मलाइकति गुफ़िर लहु मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही व मा तअख़्ख़र। ये हदीस पाक के अल्फाज हैं कि उसके अगले पिछले गुनाह माफ़ हो जाएंगे। लेकिन हम लोग जो है, हमारे यहाँ आमीन सिर है तो हम पढ़ते ही नहीं हैं। जिनके यहाँ आमीन जहरी है वो ज़्यादा ज़ोर लगा के पढ़ते हैं, ज़्यादा शोर मचाते हैं, और जिनके यहाँ सिर्री है वो बिल्कुल ही खामोश हो गए, वो बिल्कुल ही नहीं पढ़ते। हालांकि इसका एहतमाम करना चाहिए।
شیخ زروق رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ مؤلف دلائل الخیرات کی قبر سے خوشبو مشک اور عنبر کی آتی ہے۔ دلائل الخیرات کے جو مصنف ہیں ان کی قبر پہ سے کیا آتی ہے؟ مشک و عنبر کی خوشبو آتی ہے، اور یہ ساری کی ساری برکت درود شریف کی ہے۔ یہ برکت ہے درود پاک کی۔ نمبر 8، ایک معتمد دوست نے راقم سے ایک خوشنویس لکھنؤ کی حکایت بیان کی۔ کاتب جو تھا، جو کتاب لکھتا تھا، کتابت کیا کرتا تھا، تو لکھنؤ کے رہنے والے ایک صاحب کی جو اچھا لکھتے تھے، ان کی عادت یہ تھی کہ جب صبح کے وقت کتابت شروع کرتے تو اول ایک مرتبہ درود شریف ایک بیاض پر جو اسی غرض سے بنائی تھی لکھ لیتے۔ لکھنا جب شروع کرتے تو صلی اللہ ایک کتاب بنا رکھی تھی، اس میں وہ کیا کرتے تھے؟ صلی اللہ علیہ وسلم لکھ لیا کرتے تھے اس پر۔ اس کے بعد کام شروع کرتے۔ جب ان کا انتقال کا وقت آیا تو غلبہ فکر آخرت سے خوف زدہ ہو کر کہنے لگے کہ دیکھیے وہاں جا کر کیا ہوتا ہے، ایک مجذوب آ نکلے۔ جب آدمی کے انتقال کا وقت ہے، آدمی کو خوف ہے، ایک طرف دکھ اور غم ہوتا ہے اپنے رشتہ داروں کا، ماں باپ کا، بیوی بچوں کا، اولاد کے چھوٹ جانے کا، اور دوسرے بارگاہ الہی میں جا رہے ہیں، کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا، کیسے گاڑی چلے گی۔ تو غلبہ فکر آخرت سے خوف زدہ ہو کر کہنے لگے دیکھیے وہاں جا کر کیا ہوتا ہے۔ اتنے میں ایک مجذوب آ نکلے اور کہنے لگے بابا کیوں گھبراتا ہے، بابا وہ کیوں گھبراتا ہے، وہ بیاض سرکار میں پیش ہے، اور اس پر جو ہے وہ سواد بنے رہے ہیں، اور اس پر سواد بنے رہے ہیں، ہے نا، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم جو تم نے لکھا ہے نا، گھبراؤ مت، وہ اللہ کی بارگاہ میں پیش ہے، اس سے تمہارا کام ہو جائے گا۔ واقعہ نمبر 9، مولانا فیض الحسن صاحب سہارنپوری، ان مرحوم کے داماد نے مجھ سے بیان کیا کہ جس مکان میں مولوی صاحب کا انتقال ہوا وہاں 1 مہینے تک عطر کی خوشبو آتی رہی۔ مولانا فیض الحسن صاحب سہارنپوری رحمۃ اللہ علیہ، ان کے داماد فرماتے ہیں کہ انہوں نے مجھے بتایا کہ جب ان کا انتقال ہو گیا تو ان کے کمرے سے 1 مہینے تک خوشبو آتی رہی۔ حضرت مولانا قاسم صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے اس کو بیان کیا، ارشاد فرمایا کہ یہ درود شریف کی برکت ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ درود شریف کی برکت ہے۔ مولوی صاحب کا معمول تھا کہ ہر شب جمعہ کو بیدار رہ کر درود شریف پڑھا کرتے تھے۔ شب جمعہ میں دیکھو، جمعہ کا دن جو ہے وہ خاص ہے درود شریف کے لیے، جمعہ کا دن خاص ہے درود شریف کے لیے، اور درود شریف جو ہے وہ پڑھنا ہمارے لیے اس لیے ضروری ہے کہ جب آپ کسی کا نام لیتے ہو تو اس کے نام لینے سے ہم میں کیا پیدا ہوتی ہے؟ آپ کسی کی تعریف کرو تو دھیرے دھیرے آپ کے دل میں کیا پیدا ہو جائے گی؟ اس کی محبت پیدا ہو جائے گی، ہے نا؟ تو وہ جو محبت آپ کے دل میں پیدا ہوگی، وہ محبت جو ہے وہ دونوں طرف ہوتی ہے۔ وہ محبت کیا ہوتی ہے؟ دونوں طرف ہوتی ہے۔ گویا ادھر سے ہم محبت کا پیغام بھیج رہے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو، ہر دن درود شریف کے ذریعے سے محبت کا پیغام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا جا رہا ہے، تو ظاہر ہے کہ وہاں دل میں کیا ہوتی چلی جائے گی؟ محبت پیدا ہوتی چلی جائے گی، اور اس محبت کا پیدا ہونا اور اس کا بڑھنا اور اس کا بڑھنا اور اس کا بڑھنا اور اس کا بڑھنا، یہ کیا بنے گا؟ ہماری شناسائی کی، ہماری پہچان مضبوط ہوتی چلی جائے گی۔ ہماری پہچان کیا ہوتی چلی جائے گی؟ مضبوط ہوتی چلی جائے گی، ہے نا؟ اور اس پہچان کا مضبوط ہونا یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہمارے لیے کیا بن جائے گا؟ سفارش کا سبب بن جائے گا۔ ہاں، فرماتے ہیں کہ مولوی صاحب کا معمول تھا کہ ہر شب جمعہ کو بیدار رہ کر رات میں جو ہے درود شریف کا شغل فرماتے تھے۔ تو یہ کچھ فائدے جو ہے میں نے آپ کے سامنے پرانے لوگوں کے، اللہ والوں کے، نیک لوگوں کے آپ بیان کیے ہیں، ہے نا؟ اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم سب لوگ درود شریف کا اہتمام کریں، اور جیسا میں نے کل بتایا تھا، ایک مخصوص جو مسنون درود شریف ہے ان کا اہتمام کرنا چاہیے، اور جو درود شریف کل میں نے آپ کو بتایا تھا اس کے فائدے بتائے تھے، اس درود شریف کا بھی آپ اہتمام کر سکتے ہیں، اور فضائل جو درود شریف کے آپ نے پڑھے ہیں، سنے ہیں، کہ درود شریف کا کثرت سے پڑھنا آدمی کے تمام غموں اور دکھوں اور پریشانیوں کا کیا بن جاتا ہے؟ علاج بن جاتا ہے۔ سارے غم، دکھ اور پریشانیوں کا علاج بن جاتا ہے، اس لیے کثرت سے درود پاک پڑھنے کا اہتمام کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ہم پر فضل فرمائے، کرم فرمائے، اور ہم اس کے عادی بن جائیں۔ سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا